اہلِ بلد و عشیرت تیلا کو سلام کاش میں چلے جب ان کی آمد گول تیرے جیسا ان کی شور شد تیلا کو سلام مجھ سے خجلا کے خود سی سارے مالک اس میں وہ غلطی کو تائی ہو گئی ہے اس سے درد گزر فرما مالک اس محفل پہ ہمیں ہمارے عمل کے مطابق نہیں اپنی شان کے مطابق اجر عظیم عطا فرما مالک انہیں جو ہمیں اجر ثواب عطا فرمایا ہے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حدیت و توفہ دنا کی طرح پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آقا علیہ السلام کے توسل سے جمیع انبیاء کرام علیہ السلام تسلیم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما اس کا ثواب تمام صحابہ کرام صحابیات تابعین تابعات تبع تابعین تبع تابعات اہل بیت پاک طہار آپ کی تمام ازواج مطہرات خصوصاً آپ کے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما اس کا ثواب تمام آئمہ مجتہدین بزرگان دین سلسلہ چشتیہ قادیہ نقشبندیہ سہروردیہ اویسیہ نظامیہ سلاسلین کے جتنے بزرگان دین دنیا سے کوچ کر کے تمام کے واقعہ پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما مالک اس کا ثواب حاضر محفل کے جتنے قریبی دوری رشتے دار اس دار فانی سے کوچ کر کے تمام کے واقعہ پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما مالک اس کا ثواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک آج سے لے کر قیامت تک جتنے مسلمین مسلمات مؤمنین مؤمنات اس دنیا میں آئیں گے ایمان کی حالت میں جائیں گے تمام کے واقعہ پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما مالک اس محفل بلال کا صدقہ ہم سب کے صغیر و کبیر گناہوں کو معاف فرما آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما مالک جہاں کہیں مسلمان بیمار ہیں تمام کو شفا کامل عاجل عطا فرما جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہیں تمام کی پریشانیاں دور فرما یا ہمیں جتنے بھی طلباء و طالبات نے امتحانات دیے ہیں دے رہے ہیں یا دینے والے ہیں تمام کو امتحانات کے اندر کامیابیوں کامرانی عطا فرما مالک جس طرح دنیا کے امتحانوں کی تیاری کرتے ہیں آپ کے امتحان کی بھی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما مالک جس طرح مصباح حسنہ نے اتنا اچھا پروگرام کیا مالک اس کے جملہ عراقیوں کو تین اور دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرما مالک اس ترمیم کو دن یار بھی رات بار کی بلکیاں عطا فرما یا الہ العالمین دنیا میں رکھنا ایمان کی سلامتی سے رکھنا دنیا سے لے جانا ایمان کی سلامتی سے لے جانا مرتے وقت کلمہ نصیب فرمانا قبر میں نبی علیہ السلام کی پہچان اور زیارت نصیب فرمانا حشر میں آقا علیہ السلام کی شفاعت کبریٰ نصیب فرمانا جنت میں نبی علیہ السلام کا پڑوس نصیب فرمانا مالک جس طرح ہم دنیا میں یہاں بیٹھ کر لاہور میں محفل میلاد میں سردار سے دو شو کے ساتھ ہم نے سنا اور حافظ صاحب نے سنایا مالک اسی انداز سے ہم سب کو مدینے کی حاضری نصیب فرما مالک بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما بار بار حرمین شریفین کی بار بار حاضریاں نصیب فرما مالک جن کے والدین دنیا سے چل بسے ان کے والدین کی کامل بخشش و مغفرت فرما جن کے والدین دنیا میں حیات ہیں مالک ان کو والدین کی عزت و احترام کر کے جنت کمانے کی توفیق عطا فرما مالک جو والدین اپنے بچوں بچیوں کے رشتے کے واسطے پریشان ہیں مالک تمام کے لیے نیک اسباب مہیا فرما مالک جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما مالک ایک عظمت اور برکتوں والی رات ہمارے پاس آنے والی ہے مالک ہمیں اس رات کے اندر ہم سب کو اپنی بخشش و مغفرت فرمانے کی توفیق عطا فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے قد پوری آج بھرنے کو مجبور کی یا الہ العالمین تو جانتا ہے تو احکم الحاکمین عالم الغیب ہے تو جانتا ہے تیرا کون سا بندہ کون سی نیک مراد دل میں لے کر آیا مالک تمام کی خالی جوڑیوں کو اپنی رحمتوں سے محفوظ فرما صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. Thank you.